बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम बहन भाइयों, बेटे बेटी, वेलकम टू माय चैनल। आज की वीडियो का अनुमान है कि अपनों में छुपे मुनाफिकों की पहचान, यानी अपने रिश्तेदारों में, दोस्तों, बेलियों में छुपे हुए मुनाफिकों की पहचान कैसे करनी। तो बहन भाइयों, बेटे बेटी, आज की वीडियो बहुत अहम है, बहुत मेहनत से आपके लिए बनाई गई है। इसलिए आपको चाहिए कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल को दबाकर आप पर क्लिक कर दें ताकि मेरी आने वाली अच्छी से अच्छी वीडियोज़ आपको मिलती रहें। चलो देखते हैं इस वीडियो में कि अपनों में छुपे मुनाफिकों की पहचान कैसे करनी है। अपने आप से लड़ने की ताकत अपने अंदर पैदा कर लो तो तुम पूरी दुनिया से लड़ जाओगे। ये भी डायलॉग वाली है, जो डायलॉग ही डायलॉग है, मार्फत की डायलॉग है, समझने वाली चीज़ें हैं और बहुत मुफीद चीज़ें हैं। तलीम की जड़ें कड़वी होती हैं लेकिन इसका फल हमेशा मीठा होता है। मंजिलें कभी किसी के घर जाकर दस्तक नहीं देती, रास्तों पर चलने से ही रास्ते निकल आते हैं। मेहनत और कोशिश आपको वो सब देती है जिसके आप हकीकत में हकदार होते हैं, मगर मेहनत करनी पड़ती है। हालात और वक्त की तब्दीलियों से बदलने वाले तल्लुकात से बेहतर है कि इंसान अकेला रहे। इस शख्स की कदर करो जो तुम्हारी वजह से मुश्किलात से लड़ रहा है। पैसे से हासिल की जाने वाली तलीम कोई फ़ायदा मंद नहीं होती। आपसे जलने वाला आपका दोस्त आपके दुश्मन से ज़्यादा खतरनाक होता है। सख्त अल्फाज हमेशा वो शख्स इस्तेमाल करता है जिसके पास आपको देने के लिए दलाल बहुत कम होते हैं। बुरे वक्त को हमेशा याद रखो ताकि तुम अच्छे वक्त की हमेशा कदर कर सको। इंसान को इतनी समझ ज़रूर होनी चाहिए कि इसे कब बोलना है और कब खामोश रहना है। बाज़ औक़ात बदला लेने से बेहतर है कि किसी नामुनासिब बात को नज़रअंदाज कर दिया जाए। अगर आप सीखना चाहते हैं तो आपकी हर गलती आपको सबक देती है। हर गलती से आप बंदा सीख सकता है। गलती हिकमत होती है। लोगों की नज़रों में अपनी अहमियत जानने के लिए अपनी कारकर्दगी का जायज़ा लिया करें। आपकी आदतें इस बात की वजाहत करती हैं कि आप कौन हैं, यानी आपकी आदतों से आप पहचाने जाते हैं। तन्हा रहने वाला और तन्हा जीने वाला इंसान हर तरह के हालात का सामना करने का अहल होता है। जो जिनके तन्हा हो वो मुश्किलें झील कर इस काबिल हो जाता है कि हर मुश्किल का मुकाबला कर लेता है। अपने आप में तब्दीली लाओ जो आप दुनिया में देखना चाहते हैं। आप किसी जाहल को कैसे यकीन दिलाएंगे कि वो जाहल है जबकि इसे खुद ये पता ना हो कि वो जाहल है, यानी खुद वो अपने आप को अच्छा समझ रहा हो, काबिल समझ रहा हो, तो कैसे आप उसे यकीन दिला सकते हैं। लोगों को आपसे नहीं आपके पास चीज़ों से मतलब होता है। आपका हर ख्याल आपके किरदार का मुस्तकिल हिस्सा बन जाता है। वो लोग जिनके पास बोलने को कुछ होता है वो आम तौर पर मुख्तलिफ अल्फाज का इस्तेमाल करते हैं। गलती का एहसास होना इसकी सलाह की इब्तिला होती है। कोई इंसान अपने मतबों की वजह से अजीम नहीं बनता बल्कि किसी भी अजीम इंसान को इसका किरदार अजीम बनाता है। ज़रूरतों ने बहुत से लोगों को मतलबी बना दिया है। बुरे वक्त से खुद को वही शख्स बचा सकता है जो बुरे वक्त से आगाह रहता है, यानी खबरदार रहता है। ज़बान खोलने से पहले सोच लो ताकि दुनिया आपसे ज़्यादा अक्लमंद है, यानी पहले तोलो फिर बोलो। बोलने से पहले सोचो कि क्या बोलना है। जी गलत बोलना तो सोच सही बोलना। जब दुश्मन आपकी तारीफ करने लग जाए तो उस वक्त शार हो जाए, यानी जो दुश्मन उस वक्त तारीफ करेगा कि आपको बोला बनाएगा, बेवकूफ़ बनाएगा, मगर आप शार हो जाए जो कि तारीफ क्यों कर रहा है ये समझें। वो अल्फाज दूसरों से कभी ना कहें जो आप दूसरों के मुँह से अपने लिए नहीं सुनना चाहते। आप जो भी काम करें चाहे वो अच्छा हो या बुरा, लोगों के पास आपके बारे में हमेशा कुछ न कुछ मनफी गुमान ज़रूर होगा और यही ज़िंदगी है। बेमकसद ज़िंदगी बसर करने वालों की नज़र में वक्त की कोई अहमियत नहीं होती। इंसान की कोशिश और नीयत एक जैसी हो तो कामयाबी ज़रूर मिलती है।
یعنی محنت بھی کرے اور نیت میں بھی خلوص ہو تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ضرور کامیابی دیتا ہے۔ تم جس سے نفرت کرتے ہو اس سے ہوشیار رہو، یعنی جس بندے سے تم نفرت کرتے ہو تو اس سے ہوشیار بھی رہو، اس سے پتہ چل گیا نا آپ اس سے نفرت کرتے ہو تو آپ کو نقصان پہنچانے کی کوشش کرے گا وہ۔ خاموش رہو، صرف خدا ہی تمہارے دل کا بوجھ ہلکا کر سکتا ہے۔ ہر کسی کو کسی نہ کسی کام کے لیے بنایا گیا ہے اور اس کام کی تمنا ہر دل میں ڈال دی گئی۔ اللہ تعالیٰ جب کسی بندے سے ناراض ہوتا ہے اسے پاکیزہ لوگوں کی عیب جوئی میں مشغول کر دیتا ہے، یعنی صالحین کی عیب جوئی میں، ولیوں کی عیب جوئی میں مشغول کر دیتا ہے، پھر اللہ ناراض ہو جاتا ہے۔ جینا چاہتے ہو تو پرندوں سے سیکھو، کیونکہ جب وہ چہکتے ہیں انہیں پرواہ نہیں ہوتی کہ ان کا چہکنا کس کس کو ناگوار گزرتا ہے، انہوں تو چہکنا ہی ہوتا ہے۔ انسان کا دل اور نظر قابو نہ ہو تو وسوسے پیدا ہوتے ہیں۔ زندگی میں جب تم تنہائی محسوس کرو تو یاد رکھو خدا نے سب کو دور کر دیا ہے کہ پیچھے صرف تم اور وہ رہ جائے۔ اگر تم قرآن کو آنکھوں سے دیکھو گے تو الفاظ نظر آئیں گے، اور دماغ سے دیکھو گے تو علم نظر آئے گا، دل سے دیکھو گے تو محبت نظر آئے گی، اور اگر اپنی روح سے دیکھو گے تو خدا نظر آئے گا۔ سبحان اللہ۔ اتنا جھوٹ نہ بولو کہ تمہارے سچ سے اعتبار اٹھ جائے۔ اپنا حق چھوڑنا بھی صدقہ ہے، غصہ ذبح کر دیا کرو، یہ بھی صدقہ ہے، تمہیں غصہ تھوک دو، یہ بھی صدقہ ہے۔ جو شخص خوشگوار زندگی بسر کرتا ہے وہ تلخ موت مرتا ہے۔ نیک لوگوں کی صحبت اختیار کرو، ان کی صحبت میں بڑا اثر ہوتا ہے۔ علم یہ ہے کہ آپ کو معلوم ہو کہ کیا کہنا ہے، اور حکمت یہ ہے کہ آپ کو معلوم ہو کہ کب کہنا ہے۔ پرندہ جب اڑنے کی ٹھان لے تو ہوا کا راستہ دینا ہی پڑتا ہے۔ صبر دراصل یہ ہے کہ جو تکلیف تمہیں پہنچے اس پر آہوزاری نہ کرو۔ اگر آپ نے آہوزاری کر لی، ہائے ہائے کر لی، تو صبر تو نہ ہوگا، پھر تو آپ نے اپنا مقصد پورا کر لیا۔ صبر یہ ہے کہ آہوزاری تکلیف ہو تو صبر کر لو، کچھ کہو نہ، چپ کر دو، وہ صبر ہوتا ہے۔ معزز بننا چاہتے ہو تو دوسروں کی عزت کرو، یعنی دوسروں کی عزت کرو گے تو لوگ عزت کریں گے نا، پھر معزز بن جاؤ گے، کیونکہ یہ کام معزز بندہ ہی کرتا ہے، اور یہی انسانیت کا کمال ہے۔ یعنی کیسی بات ہے کہ اگر آپ کسی کی عزت کریں گے تو یہ انسانیت کا کمال ہے، سنہری روح ہے۔ اللہ تعالیٰ اسے ولی بنا لیتا ہے جو بندہ جو چار کام کرتا ہے۔ نمبر 1 کم کھاتا ہے، نمبر 2 کم سوتا ہے، نمبر 2 کم بولتا ہے، نمبر 4 لوگوں سے میل جول کم رکھتا ہے۔ یاد رکھو امن کا دروازہ تمہاری اپنی ہی ذات میں کھلتا ہے۔ زندگی میں 2 لوگوں سے دور رہنا، ایک مصروف اور دوسرا مغرور، کیونکہ مصروف لوگ اپنی مرضی سے بات کرتے ہیں اور مغرور اپنے مطلب کے لیے یاد کرتے ہیں۔ ان لوگوں کا رزق، دولت اور عزت ہمیشہ کم رہتی ہے جو دوپہر کے وقت نماز ظہر ادا نہیں کرتے۔ بعض تکلیفوں اور پریشانیوں میں انسان کے لیے خیر چھپی ہوتی ہے۔ صبر ایک سواری ہے جو اپنے سوار کو کبھی گرنے نہیں دیتی، نہ کسی کے قدموں میں گرنے دیتی ہے، نہ کسی کے نظروں میں گرنے دیتی ہے۔ اللہ کو خوش رکھنا ہے تو 3 لوگوں کو خوش رکھو، نمبر 1 غرباء کو، نمبر 2 مساکین کو، نمبر 3 دکھی اور بے سہارا کو۔ بولنے کا حق چھینا جا سکتا مگر خاموش رہنے کا نہیں، اس لیے خاموش رہنا ہی بہتر ہے۔ جب درد حد سے بڑھ جاتا ہے تو انسان روتا نہیں بلکہ خاموش ہو جاتا ہے۔ ہنسنے اور ہنسانے والے اچانک خاموش ہو جائیں تو ان کی خاموشی سے سکون نہیں، خوف آتا ہے۔ کسی کو رزق دینے کے بعد اس کے صبر اور خاموشی سے ڈرو۔ لفظوں سے ہی خاموشی ٹوٹتی اور لفظ ہی خاموش کر دیتے ہیں۔ 2 چیزیں انسان کی کمزوری کو ظاہر کرتی ہیں، جہاں بولنا ہو وہاں خاموش رہو، اور جہاں خاموش نہ ہو وہاں بولنا۔ محنت اتنی خاموشی سے کرو کہ تمہاری کامیابی شور مچا دے۔ لوگ بے وجہ خاموش نہیں ہوتے، پتہ نہیں کیا کچھ سہ چکے ہوتے ہیں۔ الفاظ سے بھی کہیں زیادہ دوسرے بندے کی خاموشی تکلیف دیتی ہے۔ بہن بھائیو، بیٹے اگر آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہے اور اگر ابھی تک آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے
تو لازمی کر لیں اور بیل کو دبا کر آل پر کلک کر دیں تاکہ میری آنے والی اچھی سے اچھی ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں۔ چلو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ السلام علیکم، خدا حافظ۔